तुम्हारे कैदियों का क्या हाल है? उसकी आवाज में पहली बार तजस्सुस पैदा हुआ। इनसे तुम स्टेशन 4 पर मिल सकते हो। वो वहां बचिल शाह की तहवील में है। मैं अब निकलता हूँ। रास्ते में कोई मसला पेश आया तो मैं ऑपरेटर्स पर ही तुमसे राब्ता कर लूंगा। तुम सोने की तैयारी तो नहीं कर रहे थे? मैं इस वक्त सड़क पर हूँ। मैंने कदर खफगी से उसे आगाह किया। इन हालात में शायद नींद आ ही ना सके। रास्ते में जरूरत पेश न आए तो स्टेशन 4 पर पहुंचकर मुझे इत्तला जरूर दे देना। तुम्हारी वापसी से पहले मैं बिस्तर का रुख नहीं करूंगा। बस मेरे लिए दुआ ही करते रहना। गाड़ी की चाबी के बगैर सुपर हाईवे की किसी चेक पोस्ट पर मुझे मसला पेश आ सकता है। मेरी कोशिश होगी कि मलेर कैंट पहुंचने से पहले तुम्हें तंग न करूं। ओवर एंड ऑल, ये कहकर उसने सिलसिला मुनक़ता कर दिया। आम हालात में STF के अराकीन मशीनी आदमियों की तरह काम करते थे। हर लम्हे अपने काम से काम रखते थे। गैर मुतलका मामलात से यूं अलग थलग रहते थे जैसे उन्होंने कुछ देखा या सुना ही ना हो। मगर इस वक्त सारी गुफ्तगू अव्वल खान के बारे में हुई थी। मेरा साथी अपने सरबराह के बारे में अपनी बेताल्लुकी बरकरार नहीं रख सका। उसे सुल्तान शाह की जुबान से यह सुनकर हैरत हुई थी कि अव्वल खान किसी मतलूबा आदमी का पीछा करता हुआ हैदराबाद ही से भी आगे निकल चुका था। उसके पास ऑपरेटर्स मौजूद था। गौसला सिल्की निजाम पर अव्वल खान से होने वाली मेरी गुफ्तगू सुनता रहा था। उसने मुझसे अव्वल खान के बारे में चंद सवालात किए और गहरी सोच में डूब कर दोबारा खामोशी इख्तियार कर ली। फ्लैट में कदम रखते ही मैंने जहांगीर और सलमा के दरमियान कशीदगी की बू महसूस कर ली। गनीमत यह था कि जहांगीर ने मेरी हदायत पर अमल करते हुए मैनोशी का सिलसिला दोबारा शुरू नहीं किया था। पूरी रगबत से शिकम सेर होने के बाद ड्राइंग रूम में सोफे पर पांव पसारे पड़ा हुआ था। सलमा अपने चेहरे पर गहरी संजीदगी बखेरे मेरे साथ बहुत एहतमाम से ड्राइंग रूम तक आई। उसके तेवरों से जाहिर हो रहा था कि वो मुझसे किसी संगीन मौजू पर बात करने का इरादा रखती। मुझे अंदाजा था कि उसके सर पर सिर्फ और सिर्फ नसीम का नाम सवार था। जहांगीर इस पर नजर पड़ते ही चहक उठा। ओह, तो आखिरकार तुमने गुस्सा थूक ही दिया। गनीमत है कि यहाँ न सिर्फ तुम्हारी जूतियां आई हैं बल्कि तुम भी इनमें मौजूद हो। मैं कह रही हूँ कि मेरे मुंह ना लगो। सलमा घुराई। मैं डैनी से बात करने आई हूँ। इससे बात करनी है तो इसे अपने बेडरूम में ले जाओ। आज रात मैं यहीं आराम करूंगा। जहांगीर ने बेपरवाही से कहा, यहाँ बैठोगी तो मैं बोलता रहूंगा। तुम दोनों को लड़ने और बदमजगी फैलाने की जरूरत नहीं। मैं फैसला कुन लहजे में यह कहकर सलमा की तरफ मुतवज्जा हो गया। मुझे अफसोस है कि मेरी वजह से तुमको कोफ्त हुई। तुम्हें मालूम है कि बाज़ औक़ात हम दोनों एक दूसरे के साथ खासा बेरहमाना मजाक कर गुजरते। इस वक्त भी यही किस्सा था। जहांगीर जिन लोगों को डकैत समझ रहा था वो कुछ और थे। इसे अगवा करने के इरादे से इसकी दुकान के बाहर जमे हुए थे। कोई किसी को बिला वजह अगवा नहीं करता। सलमा फिजा में हाथ नचा कर बोली, इन्होंने किसी की? तुम ठीक कह रही हो। मैंने उसकी बात काट दी। वो पैसे के लालच में इसके पीछे लगे थे। भारी ताबान अगवा का सबसे बड़ा मुहर्रिक होता है। तुम बताओ या ना बताओ, मैं जानती हूं कि रवानी में तुम्हारी जुबान से सच निकलते निकलते रह गया। नसीम का कोई ना कोई चक्कर जरूर है। अगर यह वहम तुम्हारे दिमाग में बैठ ही गया है तो मैं क्या कर सकता हूँ। अब मैं इनके साथ दुकान जाया करूंगी। घर में पड़े पड़े क्या करती हूँ जो वहां जाने से हर्ज होगा। फिर देखूंगी कि इनके पास कौन कौन हर आफाएं आती हैं। खुद भी तमाशा बनूंगी और अपने साथ मुझे भी तमाशा बना कर रखोगी। सलमा की धमकी ने जहांगीर को बोलने पर मजबूर कर दिया। इस बार वो मेरी बजाय तुम्हें उठा ले जाएंगे। ले जाने दो, तुम तावान अदा न करना। मुझसे हमेशा के लिए तुम्हारी जान छूट जाएगी। फिर जिसके साथ जी चाहे गुलछरे उड़ाते फिरना। सलमा अचानक रोहानसी होगी। देखो अब ये रोकर डराएगी। जहांगीर ने मुझसे फरियाद की, धौंस धमकी से काम नहीं चलता तो ये अचानक मजलूम बन जाती है। ये सब तुम्हारा किया धरा है। अब चंद रोज तक दुकान बंद रहेगी। तुम दोनों में से कोई उधर का रुख नहीं करेगा। मैंने चिल्ला कर कहा। अगवा के लिए आने वाले पकड़े गए हैं। ऐसा ना हो कि इनके साथ ही दोबारा कोई कोशिश करे। आराम से घर में ऐश करो और दिन रात लड़ते रहो। मुझे कोई एतराज नहीं होगा। दुकान तो अब इनका ईमान बन गई है। एक दिन भी वहां से नागा नहीं करते कि कहीं इनकी किसी चहेती को मायूस होकर ना लौटना पड़े। कलील से वक्फे के बाद सलमा ने फिर संभाला ले लिया था। तुम्हारी ये बदगुमानियां इसे तबाह कर देंगी। मैंने सलमा को सरजश की। दुनिया के सारे मर्द कमाने के लिए दुकानों और दफ्तरों में जाते हैं। खुदा खुदा करके इस नकट्टू ने काम शुरू किया है तो अब तुम्हारे दिमाग में कीड़े कुल बुलाने लगे। आखिर तुम चाहती क्या हो? हाँ, इसका जवाब दो। जहांगीर ने उछल कर मेरी तायद की। देखा जाएगा, अभी तो 2-4 दिन दुकान बंद ही रहेगी। देखती हूं कि घर पर किस किस का फोन आता है। इसके बाद फैसला होगा। जहांगीर जेर लब मुस्कुराहट के साथ उसे जाते हुए देखता रहा। मैं इत्मीनान से दूसरे सोफे पर नीम तराज हो गया। तुमने अपने मशकूक रवैये से इसे ज़हनी मरीजा बना दिया है। मैंने उसे मुलामत की। ये सब चलता रहता है। वो बेफिक्री से बोला। इसके बारे में ज्यादा सोचकर अपने दिमाग को ना थकाओ। वो थोड़ी देर में सब कुछ भूल भाल जाती है।
2-3 गिलास चढ़ा कर जिस वक्त भी इसकी थोड़ी सी चापलूसी करूंगा फूल कर कोपा हो जाएगी। फिर ये कार्य खैर इसी वक्त क्यों नहीं कर लेते? मैंने हंसकर पूछा। शराब नोशी के लिए तुम मना कर गए थे, पिए बगैर मैं ऐसी घटिया खुशामदों का तस्वुर भी नहीं कर सकता। उसने साफ गोई से काम लेते हुए कहा। वो मेरे सामने जितने खलूस से सच बोलने लगता था इस पर हमेशा मुझे हैरत होती थी। इसका ताज़ा तरीन एतराफ मेरे लिए ख्याल अंगेज था। वो होश में रहकर सलमा को जिस कदर इश्तियाल दिलाता था, मदहोशी के आलम में उसका मुकम्मल अजाला करके अपनी अज़दवाजी जिंदगी में पैदा होने वाली शिकस्त और रेख्त से छुटकारा हासिल कर लेता था। मुझे इन बातों से कोफ्त होती है जब तक मैं यहाँ रह रहा हूँ। कोशिश करो कि तुम मुझसे नाराज ना करो और वक्त सुकून से गुजर जाए। मैंने उससे गुजारिश की, इसे भूल जाओ, अब तुम्हें शिकायत नहीं होगी। आज तुमने उसे भड़काया था और खुद ही संभाल भी लिया। आखिरी चोंच की जो कसर रह गई है वो मैं किसी वक्त पूरी कर दूंगा। वो बाईं आंख दबाकर मुस्कुराते हुए बोला। वो दोबारा खुश और मगन नजर आने लगेगी। इसका मतलब है कि अब मैं अपने कमरे में जा सकता हूँ? मैंने पूछा। जरूर जाओ, मगर जाने से पहले इतना जरूर बता दो कि ये खट्टूमल के घर पर क्या हुआ था। इसके बारे में तुम क्या जानो? मैंने तहय्युर ज़दा लहज़ा पूछा। अखबार पढ़कर मुझे इख्तलाज होने लगता है ये तुम ही ने मंगवाए थे। उसने मेज की तरफ इशारा करके कहा, इनमें कत्ल, लूटमार और दहशतगर्दी की खबरों के सिवा होता ही क्या है? अभी अभी तुमने मुझे नखट्टू कहा तो मुझे बेख्तियार खट्टूमल याद आ गया था। मैंने भी वो खबर अखबार ही में देखी है। इसके बारे में तुम क्या जानते हो? बहुत बारसूख और अमीर आदमी है। अमेरिकी सफीर जोसेफ फारलैंड अपनी तैनाती के जमाने में बाकायदगी से इसके घर की तकरीब में शरीक हुआ करता था। सुना है कि वो बहुत मुतहम्मिल मिजाज और नरम गुफ्तार है, लेकिन शहर के नामी गिरामी बदमाश उसके नाम से कांपते हैं। वो बदमाशी भी करता है? मैंने उसे कुरेदने की कोशिश करते हुए सवाल किया। वो हंस पड़ा। यार, यहाँ कौन बड़ा आदमी बदमाशी नहीं करता? फिर वो तो सियासतदान भी है। जिसकी कमर पर हाथ रख देता है वो असेंबली में पहुंच जाता है। यहाँ माल और ताकत के बगैर सियासत कम ही कामयाब होती है। पता नहीं किस जीदार ने उसके यहाँ रंग में भंग डालने की हिम्मत की। इससे तुम्हारी कोई जान पहचान भी है या सुनी सुनाई बातें दोहरा रहे हो? जिन दिनों में गारमेंट्स का कारोबार कर रहा था उससे कई बार मुलाकातें हुई। उसने सरकार से भारी कर्जा लेकर एक गारमेंट फैक्ट्री लगाई थी। आधा कर्जा वो खा गया। बाकी रकम से जो कुछ बना वो सिर्फ 2 साल चल सका। फिर उसने फैक्ट्री की चाबियां बैंक के हवाले कर दी। इसकी मशीनें शायद आज भी नीलामी के इंतजार में जंग खा रही होंगी। इसके बारे में ज़हन पर जोर देते रहो। किसी न किसी वक्त इससे मेरा टकराव जरूर होगा। हो सकता है कि तुमको कोई अहम नुक्ता याद आ जाए। उसे वहीं छोड़कर मैं अपने कमरे की तरफ चल दिया। सलमा ने कमरा बहुत मेहनत से साफ किया हुआ था। लिबास तब्दील करके मैं बिस्तर पर दराज अपने ख्यालात की रूह में गलता था कि ऑपरेटर्स पर 2:15 बजे सुल्तान शाह का पैगाम मौसूल हुआ। वो रास्ते में 2 मकामात पर चेकिंग के मराहिल की दुश्वारियों से निमटने के बाद मलेर छावनी की हदूद में दाखिल हो चुका था और किसी भी वक्त STF के मरकज पहुंच सकता था। मेरे ज़हन पर मुसल्लत बोझ में कमी जरूर हो गई, लेकिन इसका खात्मा नहीं हुआ। मेरे जहन में रह रहकर अव्वल खान और खट्टूमल की आवेजिश के मुख्तलिफ मनाजर सर उभर रहे थे। हैदराबाद रेलवे स्टेशन पर खट्टूमल का देखा जाना इस बात का सबूत था कि हम उसके बारे में सही खतूत पर सोच रहे थे। अव्वल खान ने चलती ट्रेन में सवार होकर दुश्मन पर गलबा पा लेने की शदीद तरीन आरजू का इजहार कर दिया था। इसके नताइज का इन्हिसार दुश्मन की ज़हनी और जिस्मानी सलाहियतों पर था। वो दोनों ट्रेन के अलग अलग डिब्बों में सवार हुए थे। कोई भी आसानी से दूसरे तक नहीं पहुंच सकता था। ये आंख मचोली तूल पकड़ जाती तो अव्वल खान का हैदराबाद से शुरू होने वाला सफर पिंडी तक भी तूल पकड़ सकता था। मैं सिगरेटें फूंक फूंक कर उसी बारे में सोचता रहा। थकान के बावजूद नींद मेरी आंखों से कोसों दूर थी। मैं बिस्तर पर पहलू बदलता रहा। 3:30 बजे फ्लैट के गहरे सकूत में फोन की घंटी की सियासे भी चीख की तरह गूंजी तो मैंने फौरन ही बिस्तर छोड़ दिया। मैं लाबी में रखे हुए फोन तक पहुंचा तो सलमा बिखरे हुए बालों और मखमूर आंखों के साथ अपनी ख्वाबगाह के दरवाजे पर नमूदार हुई। अंदर से जहांगीर की ऊंची बड़बड़ाहटें सुनाई दे रही थी। शायद उसने मुझसे निजात हासिल करते ही सुलह सफाई के अपने मंसूबे पर अमल शुरू कर दिया था। अव्वल खान, तुम कहाँ हो? मैं तुम्हारे बारे में बहुत फिक्रमंद था। फोन पर आवाज पहचानते ही मैं बेसाख्ता बोल पड़ा। मेरी जुबान से अव्वल खान का नाम सुनकर सलमा ने अंदर गायब होकर ख्वाबगाह का दरवाजा बंद कर लिया। वो इस वक्त जहांगीर को अकेला छोड़ने का खतरा मोल नहीं ले सकती थी। वो एक दिन में दूसरी बार मेरे हाथों से निकल गया। अव्वल खान के मुतासफाना आवाज सुनाई थी। मेरे और उसके दरमियान चंद फुट का फासला बाकी रह गया था। चलती ट्रेन से वो कहाँ गायब हो गया? मैंने ताज्जुब से सवाल किया। नवाबशाह से आगे किसी वजह से ट्रेन की रफ्तार कम हुई थी। शायद वहां ट्रैक की मुरम्मत का काम चल रहा है। मैं उसी वक्त कई डिब्बे अबूर करके उसकी बोगी में दाखिल हुआ। वो मेरी तरफ से गाफिल नहीं था। मेरी सूरत देखते ही दरवाजा खोलकर पायदान पर लटक आया। मैं खुले हुए दरवाजे पर पहुंचा तो उसने अंधेरे में अंधाधुंध बाहर छलांग लगा दी। वो मरा नहीं तो जख्मी जरूर हुआ होगा। इस वक्त तुम कहाँ हो?
میں شہاداتپور میں یاسین ہوٹل سے بول رہا ہوں۔ اول خان نے جواب دیا، مجھے افسوس ہے کہ میں اس کی طرح اپنی جان پر نہ کھیل سکا۔ ٹرین کی رفتار کم ہونے کے باوجود خطرناک تھی۔ ٹریک قریبی میدان سے کافی اونچا تھا اور پھر ٹرین کا پائیدان، تم جانتے ہی ہو کہ کچھ بھی ہو سکتا تھا۔ شہاداتپور اسٹیشن پر ٹرین نے بس سانس لیا تھا اور میں یہیں اتر گیا۔ اچھا کیا کہ تم نے فون کر لیا، اب اس پر لعنت بھیجو، جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ وہ گٹڑی کی طرح ڈھلان پر گرا تھا، میں اندھیرے میں اس کا انجام نہیں دے سکا، مگر میں تمہارے خیال سے متفق ہوں، وہ زندہ بچ گیا تو ہاتھ پیر ضرور تڑوا بیٹھا ہوگا۔ کیا شہاداتپور جیسے چھوٹے شہر میں بھی ہوٹل رات بھر کھلے رہتے ہیں؟ اس زرعی قصبے میں تھوڑی دیر بعد لوگوں کے روزمرہ معمولات شروع ہو جائیں گے۔ بس تانگے والا مہربان تھا، یہاں پہنچا کر ہوٹل کے مالک کو اس کے گھر سے بلا لایا۔ اس وقت وہ شریف آدمی ہوٹل کی کسی پچھلی کوٹڑی میں میرے لیے بستر اور چارپائی درست کروا رہا ہوگا۔ کچھ دیر یہاں کمر سیدھی کر کے واپسی کی فکر کروں گا۔ اس وقت تم چاہو تب بھی شاید وہاں سے نہیں نکل سکتے۔ میں نے پوچھا، ناممکن؟ یہی غنیمت ہے کہ اسٹیشن کے باہر تانگا مل گیا، ورنہ میں پیدل ہی بھٹک رہا ہوتا۔ ذرا ہوشیار رہنا، اندرون سندھ ہندوؤں کی خاصی بہتات ہے، پھر ہوٹل میں بھی تمہیں اجنبی پردیسی سمجھ کر لوٹا جا سکتا ہے۔ میرا تجربہ بتاتا ہے کہ یاسین ایک شریف اور سادہ لو انسان ہے، اس کے ہوٹل میں مجھے کوئی نقصان نہیں پہنچ سکتا۔ یہ بتاؤ کہ سلطان شاہ کی کیا خیر خبر ہے؟ میں نے بتا دیا کہ وہ اسٹیشن 4 پہنچ چکا تھا۔ اول خان نے اطمینان کا سانس لیا، اسے اندیشہ تھا کہ سلطان شاہ کہیں فرتے جوش میں گاڑی میں ٹرین کے پیچھے نہ چلتے۔ واپسی پر رابطے کا وعدہ کر کے اسے فون کال کا سلسلہ منقطع کر دیا۔ کھٹو مل راجوانی کے گھر پر اعلیٰ سطحی پولیس پارٹی کے ناکام چھاپے کے بعد اس کا ذاتی کمرہ سیل کر دیا گیا تھا اور اس کی نگرانی پر ایک سپاہی مامور کر دیا گیا تھا۔ وہ سرکاری انتظام تھا۔ غیر سرکاری طور پر اول خان نے اپنے 2 آدمی وہاں آنے جانے والوں پر نظر رکھنے کے لیے لگا دیے تھے۔ مجھے کچھ امید تھی تو بس انہی دونوں سے تھی، ورنہ چھاپے میں اہم عہدیداروں کا کردار سامنے آ ہی چکا تھا۔ چھاپے میں علاقہ مجسٹریٹ کے کردار کے بارے میں اول خان نے کھل کر اپنے تحفظات کا اظہار کیا تھا۔ اس کا خیال تھا کہ ان عہدوں میں انتظامی اور عدالتی اختیارات یکجا ہونے کی وجہ سے بہت زیادہ بگاڑ پیدا ہو چکا تھا، جس کا سدھار آسان نہیں تھا۔ پچھلے روز جہانگیر میرے بیدار ہونے سے پہلے تیار ہو کر اپنی دکان کے لیے نکل کھڑا ہوا تھا۔ اس دن گھر میں سب سے پہلے میری آنکھ کھلی تھی، حالانکہ میں اول خان سے بات ہونے کے بعد ہی بوجھل ذہن کے ساتھ سونے میں کامیاب ہو سکا تھا۔ کمرے سے نکلنے پر مجھے دروازے کے قریب اخبار دیکھ کر خوشی ہوئی۔ سلمان نے میری دلچسپی کو ملحوظ رکھتے ہوئے گھر پر اخبار منگوانے کا بندوبست کر لیا تھا۔ اخبار کے پہلے صفحے پر میری گرفتاری میں مدد حاصل کرنے کے لیے اس روز پھر ایک بڑا اشتہار دیا گیا تھا۔ میرے خلاف الزامات کی فہرست طویل ہو چکی تھی۔ اشتہار کی روز سے میں صرف عالمی دہشت گرد نہیں رہا تھا، مجھے قاتل، سازشی، ڈکیت اور کرائے کا مخبر بھی قرار دیا گیا تھا۔ انعام کی رقم 15 سے بڑھا کر 20 لاکھ امریکی ڈالر کر دی گئی تھی۔ کارآمد اطلاع دینے والے شخص کے اہل خاندان کے لیے مکمل ترین تحفظ اور اس کے حصول کے لیے امریکی شہریت دینے کی ترغیبات بدستور موجود تھیں۔ وہ تشہیر میرے لیے خطرے کی گھنٹی سے کم نہیں تھی۔ کالو مکرانی کا تلخ تجربہ میرے سامنے تھا۔ اس نے لالچ سے مغلوب ہو کر جہانگیر کے ذریعے میری گردن تک رسائی کی پہلی کوشش کر ہی ڈالی تھی۔ شہر میں بہت سے لوگ اس انعام کی طرف راغب ہو سکتے تھے جو ان کی زندگی بدل سکتا تھا۔ پاکستانی کرنسی کے قدر استحکام کے باوجود ان دنوں 20 لاکھ ڈالر کی رقم بہت خطیر تھی۔ امریکہ کو مطلوب دوسرے ملزموں کے مقابلے میں مجھے یہ نقصان تھا کہ عوام میں سے کوئی میرے نام سے واقف تھا، نہ انہیں یہ معلوم تھا کہ امریکہ کے مفادات پر کاری ضربے لگا کر میں پس پردہ کن پاکستانی مفادات کا بھرپور تحفظ کر رہا تھا۔ ان کے لیے وہ اشتہار ہی میرا تعارف تھا۔ دوسرے مجرموں یا ملزموں کو طاقتور زیر زمین تحریکوں کی حمایت حاصل تھی۔ امریکہ کو نقصان پہنچانے پر ان کے کارناموں کے بارے میں ایسے محتاط الفاظ میں تشہیر کی جاتی تھی کہ امریکہ کی خون آشام مخالفت کے باوجود دنیا کے بیشتر خطوں میں ان کے لیے رائے عامہ ایک نرم گوشہ ضرور رکھتی تھی۔ میں ابتدا ہی سے خود کو چھپاتا رہا تھا اور میری حمایت کرنے والی اسپیشل ٹاسک فورس کا یہ حال تھا کہ اپنی پوری طاقت اور کارکردگی کے ساتھ موجود ہونے کے باوجود وہ کاغذوں یا ریکارڈ پر سرے سے نہیں تھی۔ ہمارے بارے میں لوگ وہی زہر فشانیاں پڑھتے رہتے تھے جو ابلاغ کے مغربی ذرائع سے چھن کر ہمارے پریس تک پہنچتا تھا۔ مجھے پہلی بار کلک ہوا کہ میں ناگزیر وجوہ کی بنا پر اپنے ہم وطنوں کی ہمدردیوں سے محروم تھا، جس کے نتیجے میں کسی بھی لمحے کوئی دوسرا کالو میرے راہ کا سنگ گراں بن سکتا تھا۔ امریکی مہنگے اشتہار دے کر اسی ایک نقطے سے بھرپور فائدہ اٹھانے کے لیے کوشاں تھے۔ اپنے دشمنوں سے لڑتے ہوئے مجھے ایک مدت گزر گئی تھی۔ ان کی بھیانک سازشوں کے باوجود میں صرف اس لیے بچا ہوا تھا کہ وہ صرف میرے نام سے آشنا تھے، میری کوئی تصویر ان کے ریکارڈ میں شامل نہیں تھی۔ میں امریکہ گیا تو میرا ویزا جعلی تھا، سفارت خانے یا قونصل خانے میں میری کوئی تصویر نہیں دی گئی تھی۔
جینی کے بیان کے بعد امیگریشن والوں کو یہ معلوم ہو چکا تھا کہ میں اسلم خان کے نام سے امریکہ میں داخل ہوا تھا۔ اس حوالے سے ان کے پاس جعلی کوائف پر مشتمل صرف ایک کارڈ تھا، تصویر وہاں بھی نہیں تھی۔ اگر میں نے کراچی سے فون کر کے جینی کا غصہ ٹھنڈا نہ کیا ہوتا تو یہ خطرہ موجود تھا کہ امریکی ایجنسیاں اس کی مدد سے میرا خاکہ تیار کروا کے اشتہاروں کے ساتھ جاری کر دی تھیں۔ میرے اور گیپ کی اصل دستاویز کے بارے میں پاکستانی اور امریکی حکام کی سرد جنگ بدستور جاری تھی اور خبروں میں اس کی جھلکیاں موجود تھیں۔ پاکستان گیپ کے اصل مسودے کو امریکہ کے حوالے کرنے پر آمادہ نہیں تھا۔ افواہیں تھیں کہ دارالحکومت میں غیر ملکی سفیروں کے کئی منتخب اجتماعات میں ان اصل کاغذات کو پیش کیے جانے کا پروگرام بن رہا تھا تاکہ عالمی سطح پر ایک رائے منظم کی جا سکے۔ ان افواہوں کے پس منظر میں امریکی دفتر خارجہ نے اصل کاغذوں کے بارے میں اپنے مطالبے میں شدت پیدا کر دی تھی۔ میرے لیے یہ بات ذرا بھی حیران کن نہیں تھی کہ امریکی کسی خفت یا شرمندگی کا اظہار کرنے کے بجائے چوری کے بعد سینہ زوری دکھا رہے تھے۔ ان کا استدلال تھا کہ گیپ جیسی سنگین الزام تراشی کے بعد پاکستان کو امریکی حکومت کے اطمینان کے مطابق اس کا ثبوت پیش کرنا چاہیے۔ کسی مسلمہ چور کی طرف سے اپنے خلاف ثبوت کی فراہمی کا دباؤ، اور وہ بھی اپنی ہی خدمت میں، ایک انوکھا مطالبہ تھا جس کی نظیر ملنی مشکل تھی، مگر وہ سنگین زمینی حقیقت تھی جو برسر زمین موجود تھی اور اس کے خلاف کہیں سے کوئی آواز بلند نہیں ہوئی تھی۔ پاکستان کو اپنا کیس تنہا لڑنا پڑ رہا تھا۔ میرے لیے وہ کاغذ دیکھے بھالے تھے، ان میں پاکستان کے ساتھ کئی اور ممالک کے نام شامل تھے۔ وہ ممالک بھی اس وقت تک مہر بلب تھے۔ ایسا معلوم ہو رہا تھا جیسے پاکستان نے گیپ کا اصل مسودہ حاصل کر کے ساری ذمہ داری اپنے سر لے لی تھی۔ بظاہر وہ معاملہ الجھتا اور طول پکڑتا ہوا نظر آ رہا تھا، کیونکہ دوسرا فریق اس کے حل کے بارے میں اخلاص یا سنجیدگی کا مظاہرہ نہیں کر رہا تھا۔ میرا معاملہ مختلف تھا۔ میں اپنی عوامی حمایت سے محروم، امریکہ کا خطرناک ملزم قرار دیا جا رہا تھا اور امریکی مجھے ہر قیمت پر اپنے چنگل میں جکڑ کر سزا یاب کرانا چاہ رہے تھے۔ لیکن پاکستان کے ذمہ دار سرکاری اہلکار میرے وجود سے اپنی لا علمی کا اظہار کرنے پر مصر تھے۔ سرکاری دفاتر اور فائلوں میں میرے کسی جرم کا کوئی واضح ثبوت یا ریکارڈ نہیں تھا۔ امریکی اس موقف کی تردید کرنے کی پوزیشن میں نہیں تھے، کیونکہ خود ان کے پاس میرا کوئی ریکارڈ دستیاب نہیں تھا۔ وہ صرف الزامات کی فہرست دہرا رہے تھے۔ میرے لیے وہ بہت بڑی رائے تھی۔ مجھے ذہنی سکون میسر تھا کہ اس بار مجھے اپنوں کے اختیار کا کوئی تشدد سہے بغیر ملک میں اپنی مرضی کی زندگی گزارنے کی آزادی حاصل ہے۔ میرے حق میں موجود اس فضا کو مسموم کرنے کے لیے واضح طور پر کھٹو مل راجوانی کو اعلی کار بنایا گیا تھا۔ ایک مختصر سی خبر کے مطابق اس نے اپنے گھر پر ہونے والی مبینہ ڈکیتی کے الزام میں ڈینی اور اس کے نامعلوم ساتھیوں کے خلاف FIR درج کرائی تھی۔ اس وقت تک میرا اور کھٹو مل کا براہ راست آمنا سامنا نہیں ہوا تھا۔ اس کے گھر پر حملہ کرنے والے STF کے آدمی تھے۔ میں نے اس کی چار دیواری میں قدم تک نہیں رکھا تھا۔ اسے فون پر گفتگو کے دوران میں نے ہمیشہ شنکر کا نام استعمال کیا تھا، مگر آخری بار اس نے خود ہی مجھے ڈینی قرار دینے پر اصرار کیا تھا۔ یہی نہیں، اس نے ہمارے نادرا والے فلیٹ میں گھسنے کے لیے بالم اور جانی جیسے جرائم پیشہ افراد کو مامور کیا تھا، جس کی گواہی کالو مکرانی دے چکا تھا۔ یہ سب نکات اس امر کی خمازی کر رہے تھے کہ 30 مار خان بننے والا کھٹو مل اپنی مرضی سے کوئی کام نہیں کر رہا تھا۔ اس کی ڈوریاں کہیں اور سے ہلائی جا رہی تھی۔ اس کے نامعلوم آقاؤں نے اس کی کھوپڑی میں یہ بات بٹھا دی تھی کہ اسے قانونی یا غیر قانونی ذرائع اختیار کر کے مجھے ختم کرنا تھا۔ اسی وجہ سے اسے ہر جگہ میرا سایہ نظر آ رہا تھا۔ اس نے غیر قانونی ذریعے سے میرے خاتمے کے لیے بالم اور جانی کے ذریعے ناکام لشکر کشی کی تھی۔ قانونی مار مارنے کے لیے میرے خلاف جھوٹا پرچہ کٹوا دیا تھا۔ جو کام امریکی اپنے دباؤ اور اثر رسوخ سے نہیں کروا سکے تھے، وہ کھٹو مل نے ذرا سی دیر میں کر دکھایا تھا۔ تھانے کی سطح کے اہلکاروں کو علم نہیں ہو سکتا تھا کہ ڈینی کون ہے اور اسے کن خاموش قوتوں کی پشت پناہی حاصل ہے۔ وہ بس اپنے علاقے میں بسنے والے کھٹو مل کی جاہو حشمت سے مرعوب تھے۔ اس کے گھر ہونے والی ڈکیتی کا سراغ لگانا ان کا فرض تھا۔ انہوں نے بے چوں چراہ FIR درج کر کے میرا نام ریکارڈ میں شامل کر دیا تھا۔ میرے لیے وہ موذی اور بدماش سیاستداں آئزک بیل سے بھی زیادہ خطرناک ثابت ہوا تھا۔ وہ آستین کا سانپ تھا جس کا پھن کچلنا ناگزیر ہو گیا تھا۔ میں اپنے کمرے سے تازہ دم ہو کر باہر نکلا تھا۔ سلمہ کے بیدار ہونے تک میز پر بیٹھا اخبار چاٹتا رہا۔ وہ بند سنور کر کمرے سے نکلی تو والیانہ انداز میں میرے قریب آ کر کھڑی ہوگی اور اخبار پر چہکتے ہوئے بولی، کیا خبریں پڑھ رہے ہو؟ جہانگیر کے بارے میں کچھ چھپا ہے؟ وہ مجھ سے خطرناک حد تک قریب تھی۔ اس کے رچے بسے نسوانی وجود کی حیوانی مہکار سے بوکھلا کر میں اپنی کرسی میں سے مٹکایا اور دوسرے مرحلے میں نے تیزی سے کرسی چھوڑ دی۔ کیا ہوا؟ سلمہ نے معصومانہ انداز میں نظریں اٹھا کر سوال کیا۔
میرے سوال کا جواب دینے کے بجائے کرسی سے اٹھ کیوں گئے؟ مجھے اپنی عزت عزیز ہے، میں نے خشک لہجے میں کہا۔ بے خبری میں تم کو کچھ ہوش نہیں رہا تھا جہانگیر، ہم دونوں کو اتنے قریب دیکھ لے تو اس کا ماتھا ٹھنک سکتا ہے، نیت صاف ہونے کے باوجود میں اس کی بدگمانی دور نہیں کر سکوں گا۔ ان کی بات چھوڑو، وہ بے پرواہی سے بولی، وہ گدھے گھوڑے بیچ کر سوئے ہیں، اب دوپہر کی خبر لائیں گے، وہ دیکھ بھی لیں تو تمہاری طرف سے کبھی بدگمان نہیں ہو سکتے۔ اخبار میں اس معمولی واقعے کے بارے میں ایک لفظ بھی نہیں ہے، تم جا کر ناشتہ تیار کر لو، مجھے انتظار کرتے ہوئے 1.5 گھنٹہ گزر چکا ہے۔ ڈرپوک کہیں کے، دھیمے سے کہہ کر سلمہ اٹلاتی ہوئی باورچی خانے میں چلی گئی۔ ناشتہ ہم نے میز پر ایک دوسرے کے سامنے بیٹھ کر کیا۔ ناشتے کے بعد اسے یہ فکر سوار ہو گئی کہ میں نے جہانگیر کو بجا طور پر گھر میں نظر بند کر دیا تھا، لیکن اس کے نتیجے میں وہ بسیار نوشی میں مبتلا ہو سکتا تھا۔ یہ دیکھنا تمہارا کام ہے، تم اس کی بیوی ہو، میں نے بے رخی سے کہا۔ میں صرف اتنا یقین دلا سکتا ہوں کہ میری طرف سے اس کی حوصلہ افزائی نہیں ہوگی۔ کبھی کبھی وہ تمہیں بھی بہکا لیتے ہیں، پھر بھی مجھے حسرت ہی ہے کہ کبھی تم نشے کی حالت میں میرا اور غزالہ کا فرق فراموش کر بیٹھو۔ وہ تو کل رات ہی بیئر پی کر ویرا پر لٹو ہوئے جا رہے تھے، تم اپنے اوپر اتنا قابو کیسے رکھتے ہو؟ ایک طلسم پر ڈالو تو جہانگیر بھی نہیں بہکے گا، یہ تمہارے۔ میرا وہ بے سر و پا مشورہ ادھورا رہ گیا کیونکہ فون کی گھنٹی بجنے لگی تھی۔ دوسری طرف سے اول خان بول رہا تھا، وہ یاسین ہوٹل کے مالک کے تعاون کی وجہ سے شہاداد پور سے صبح سویرے نکلنے والی پہلی بس کے ذریعے 10 بجے کراچی پہنچ گیا تھا اور اس وقت اپنے گھر پر موجود تھا۔